حسین جسے زوال نہیں ہے وہ لا زوال حسین، بشر کے روپ میں اللہ کی مثال حسین، دل رسول کی دھڑکن علی کا لال حسین، حسین جیسے کسی کے بھی والدین نہیں، بہت حسین ہے یوسف مگر حسین، بہت حسین ہے یوسف مگر حسین نہیں، سمندروں نے کیا جس کی تشنگی کو سلام، نماز کرتی رہی جس کی بندگی کو سلام، کیا ہے موت نے خود جس کی زندگی کو سلام، زمانہ کرتا ہے اب تک اسی جری کو سلام، حیات و موت کے سائل کو بانٹ دیتا ہے، حسین تیغ کو شہرگ سے کاٹ دیتا ہے، حسین تیغ کو شہرگ سے کاٹ دیتا ہے، یہ کائنات ریاست رئیس ہے شبیر، دبیر عشق خدا کا انیس ہے شبیر، نفس نفس کی صدا ہے نفیس ہے شبیر، قسم حبیب کی قسمت نویس ہے شبیر، خدا کے لہجے میں اکثر کلام کرتا ہے حسین ہر کو علیہ السلام کرتا ہے، حسین صبر ہے ایثار ہے محبت ہے، حسین عشق کے مضمون کی عبارت ہے، حسین رحمت للعالمین پہ رحمت ہے، حسین کوئی فسانہ نہیں حقیقت ہے، جہاں میں اب بھی شہ مشرقین باقی ہے، یزید مٹ گیا نام حسین، دیا بجھا کے جو روشن کرے ضمیر بشر، جو کائنات میں رکھتا ہے ہرشناس نظر، جو چشم غیب سے کر دے جہاں کو زیر و زبر، حسین ذاکر معبود ہے تغے کنجر، کمال عزم محمد دکھا دیا جس نے، صغیر بیٹے کو غازی بنا دیا، سبحان اللہ، صغیر بیٹے کو غازی بنا دیا جس نے، حسین خالق خاک شفا مسیحا بھی، حسین فیض کا دریا ہے اور پیاسا بھی، حسین مظہر رب ہے خدا کا بندہ بھی، حسین لاکھوں پہ بھاری رہا اکیلا بھی، حسین نے ابو طالب کے جانشی کی طرح الٹ کے رکھ دیا میدان آسمان، سبحان اللہ، میدان آستی کی طرح، کبھی تبسم اصغر کہیں تبسم اصغر، کہیں حسن ہے حسین، کہیں پہ غازی کہیں عکس پنجتن ہے حسین، کہیں اکیلا کہیں خود میں انجمن ہے حسین، مثال حیدر کرار صاف شکن ہے حسین، ہر ایک محاذ پہ غالب دکھائی دیتا ہے حسین، تو ابو طالب جی، حسین تو ابو طالب
غائب دکھائی دیتا ہے. انا پرست غریبوں کا چارہ ساز حسین، وقار آل محمد نبی کا ناز حسین، قسم خدا کی خدا ہونے کا جواب حسین، کہو یہ میر تکلم میری نماز حسین، نبی سے پوچھ لو کیا مرتبہ حسین کا ہے، یہ کائنات خدا کی خدا حسین.